अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए 26 सफ़र इतवार के दिन, आखिरी मौके के दिन या आखिरी मौका मिल रहा है, या मोहम्मद का वजीफ़ा जिस घर में भी होगा उस घर में हर परेशानी का ख़ात्मा होगा, तमाम मुसीबतों का ख़ात्मा हो जाता है जिस घर में या मोहम्मद का वजीफ़ा होता है। तो मेरी माए बहनों, रब से ख़जाने लूट लो, दौलत का सैलाब आ जाएगा आपके घर में। इतनी दौलत आ जाएगी, रिज़्क़ आ जाएगा कि आपके घर में इस तरह से दौलत आ जाएगी, दरवाज़ा तोड़ के दौलत आ जाएगी। तो मेरी माए बहनों, ये अल्लाह के नामों के वजीफ़े जिस घर में भी होते हैं, सफ़र की तारीख़ 26 सफ़र इतवार के दिन आखिरी मौका, जिस घर में भी आखिरी मौका मिल रहा है, लूट लो ख़जाने, रब से लूट लो, अल्लाह को राज़ी कर लो। जो बंदा अल्लाह को राज़ी करता है, अल्लाह का ज़िक्र करता है, तस्बीहात करता है, अल्लाह के नामों के वजीफ़े करता है, उस घर में तो रहमतें बरकतें आ जाती हैं। उस घर में कभी कोई इंसान किसी को मिटाने वाला नहीं है सिवाय रब के। तो मेरी माए बहनों, दुनियादारी की बात छोड़ दो, अल्लाह का ज़िक्र किया करो। अल्लाह के नामों का वजीफ़ा करने वाली हर मुश्किल आसान हो जाती है। जिस घर में भी अल्लाह का ज़िक्र होता है उस घर में रहमतें भरी नज़रें आ जाती हैं, अल्लाह की रहमतें भरी नज़रें आ जाती हैं। और जिस घर पे अल्लाह के नज़र करम हो जाए तो उस घर में तो हर किस्म की बीमारी का ख़ात्मा हो जाता है, दौलत का सैलाब आ जाता है, उस घर में बेशकूनी बेबरकती का ख़ात्मा हो जाता है। तो मेरी माए बहनों, आज 26 सफ़र इतवार के दिन आखिरी मौका मिल रहा है। रबी अव्वल के चाँद से पहले पहले आपके घर में इतनी दौलत आ जाएगी कि आप पे संभाले नहीं संभलेगी। यह अल्लाह के नामों का वजीफ़ा है, जिस घर में भी होगा उस घर में तमाम मुसीबतों का ख़ात्मा हो जाएगा, उस घर में बेबरकती का ख़ात्मा हो जाएगा, बच्चों के नसीब और तकदीर बदल जाते हैं जिस घर में या मोहम्मद का वजीफ़ा होता है। तो मेरी माए बहनों, अल्लाह का ज़िक्र किया करो, हर वक्त अल्लाह को याद रखो तो अल्लाह आपको याद रखेगा। जो अल्लाह को भूल जाता है, अल्लाह तो उस बंदे को भी नहीं भूलता। हम भूखे उठते ज़रूर हैं मगर भूखे सोते नहीं हैं। तो मेरी माए बहनों, अगर वो अल्लाह का प्यारा बंदा है या अल्लाह का गुनहगार बंदा है, हर बंदे को मेरा अल्लाह रोज़ी देता है और हर बंदे को खाना अता फरमा देता है। तो मेरी माए बहनों, हम अल्लाह को क्यों भूलें? अल्लाह का ज़िक्र करना चाहिए, नमाज़ें पढ़नी चाहिए, तस्बीहात पढ़नी चाहिए, तो अल्लाह भी राज़ी और अल्लाह का रसूल भी राज़ी। जिस घर में भी इस तरह से नमाज़ों की पाबंदी होती है, बच्चा नमाज़ पढ़ता है, उस घर में अल्लाह के फ़रिश्ते दौलत लेकर आ जाते हैं, दौलत का सैलाब आ जाता है। दौलत इस तरह से बरसती है, न दौलत की कमी न शोहरत की कमी होती है। तो अल्लाह के नामों का वजीफ़ा करने वाला हर परेशानी से हिफाजत से रहता है, अल्लाह के रहमो करम उस बंदे पे आ जाती है। तो मेरी माए बहनों, ये वजीफ़ा उन दुखियारी बहनों के लिए है जिनके घर में फाके तंग बस्ती रहती हैं, जिनकी जवान बेटी बैठी है, उनके रिश्ते नहीं हो रहे। तो मेरी माए बहनों, ये वजीफ़ा आज़मा के देख लेना, आपके घर के नसीब और तकदीर बदल जाएंगी, बच्चे का नसीब बदल जाएगा। तो मेरी माए बहनों और भाइयों, अगर आप चाहते हो कि हर काम में हम जल्द कामयाब हो जाएं, हमारे मकसदों में कामयाबी हो जाए, तो आज 26 सफ़र इतवार के दिन आखिरी मौका मिल रहा है, या मोहम्मद का वजीफ़ा कर लेना। आपकी दुकान में बरकत आ जाएगी, कारोबार में बरकत आ जाएगी, आपको दुकान में जो ताले लग चुके थे फिर से चल पड़ेगी, कारोबार फिर से चढ़ पड़ेगा। तो मेरी माए बहनों, ख़जाने लूट लो, रब को राज़ी कर लो। मेरा रब तो हर चीज़ अता फरमा देता है, हम तो कदम कदम पे गुनहगार हैं, गुनाह करते रहते हैं। तो मेरी माए बहनों, किसी को देख के ना जलो, ना किसी के ओढ़ने पहनने से जलो, ना किसी के कपड़ों से जलो, ना किसी के बच्चों से जलो। जो बंदा किसी से जलता है, मेरा रब उसे खुद जला देता है। तो मेरी माए बहनों, चुगली से गीबत से बचो, अल्लाह का ज़िक्र किया करो। इतनी देर आप चुगली करती हो, गीबत करती हो, इतनी देर अल्लाह का ज़िक्र किया करो। जिस घर में अल्लाह का ज़िक्र होता है उस घर में मुसीबतों का ख़ात्मा हो जाता है, ख़जाने आ जाते हैं, दौलत आ जाती है, दौलत का सैलाब आ जाता है, दरवाज़ा तोड़ के इस तरह से दौलत आ जाती है कि आपके घर में इतनी बारिश की तरह दौलत बरसती है। कहते हैं ना कि चारों तरफ से दौलत ही दौलत आ जाती है, कामों में आसानी हो जाती है। ये नहीं कि दौलत ही की बारिश होएगी, आप ठाली पड़े हैं, रोज़गार नहीं है, रोज़ी नहीं है,
تو آپ کے گھر میں اگر روزی آ جائے، آپ کا کاروبار پھر سے چل جائے تو وہ بھی دولت ہی ہے۔ کاروبار سے تو دولت آتی ہے۔ جب ہمارا کاروبار بند پڑا ہے، ہم ٹھالی پڑے ہیں، ہم ایک پیسے کا کام نہیں کرتے، تو ہمارے گھر میں بے شکونی بے برکتی آئے گی، غریبت آ جائے گی۔ تو میری مائیں بہنوں، یا محمد کا وظیفہ آج 26 صفر اتوار کے دن، آخری موقع کے دن آپ کو آخری موقع مل رہا ہے۔ پھر نہ کہنا کہ ہمیں کوئی وظیفہ نہ بتایا۔ آپ مجھے جھولیاں بھر بھر کے دعائیں دو گی، اس وظیفے کی برکت سے آپ خزانے لوٹ لیں۔ تو میری مائیں بہنوں، یہ بہت جنوں کا، بہت سی بہنوں کا، بیٹیوں کا آزمودہ عمل ہے۔ یا محمد کا وظیفہ آپ نے بہت سی بار کیا ہوگا، مگر یہ خاص وظیفہ ہے۔ اس کے کرتے کے ساتھ ہی آپ کے بچوں کے نصیب و تقدیر بدل جائیں گی، گھر میں کونے کونے میں رحمتیں برکتیں آ جائیں گی۔ تو میری مائیں بہنوں، ہر طرح کی بندش سے اگر آپ حفاظت چاہتے ہو، رکاوٹوں کی بندش سے حفاظت چاہتے ہو، گھر میں خوشحالی چاہتے ہو، تو انشاءاللہ یا محمد کا وظیفہ کرو۔ یا محمد پڑھنے والا اللہ کا لاڈلا بن جاتا ہے، اور نبی کا بھی لاڈلا بندہ بن جاتا ہے۔ اور جو بندہ اللہ کا بھی لاڈلا بندہ بن جائے اور نبی کا بھی، تو اس کی تو جس کام میں بھی ہاتھ ڈالے گا اس میں سونا بن جائے گا۔ کہتے ہیں نا کہ جدھر میں جاتی ہوں ادھر ہی میرے کام میرے پیچھے پیچھے آ جاتا ہے۔ تو میری مائیں بہنوں، آپ کے گھر میں دولت کا سیلاب آ جائے گا۔ یہ دولت کا بادشاہ وظیفہ ہے، دولت کا سچا وظیفہ ہے۔ جس گھر میں یا محمد کا وظیفہ ہوتا ہے، اللہ کے ناموں کا وظیفہ ہوتا ہے۔ تو میری مائیں بہنوں، اس وظیفے کو خود بھی کرو اور زیادہ سے زیادہ صدقہ جاری سمجھ کے یار دوستوں میں، رشتہ داروں میں شیئر کرو۔ یہ وظیفہ خاص وظیفہ ہے، یہ اللہ والوں کا بتلایا ہوا وظیفہ ہے، یہ آزمودہ عمل ہے۔ جس نے بھی یہ وظیفہ کر لیا، سمجھو اس کی نصیب اور تقدیر بدل گئی، اس کے بچے کا نصیب اور تقدیر بدل جاتی ہے، جس گھر میں یا محمد کا وظیفہ ہوتا ہے۔ تو میری مائیں بہنوں، یا محمد پڑھنے والا اللہ کا لاڈلا بندہ بن جاتا ہے، اور جو بندہ اللہ کا لاڈلا بندہ بن جائے تو میرا رب شکلیں دیکھتا ہے، نہ اعمال وہ دیتا ہے تو چھپر پھاڑ کے دیتا ہے۔ تو میری مائیں بہنوں، آج 26 صفر اتوار کے دن کا یہ خاص وظیفہ جس نے بھی کر لیا، جس گھر میں بھی ہو جائے گا، پورے سال کا روزی رزق کا انتظام ہو جائے گا۔ ربیع الاول کے چاند نظر آنے سے پہلے اس وظیفے کو کر لینا، آپ کے گھر میں دولت کا سیلاب آ جائے گا۔ یہ سچا وظیفہ ہے، یہ دولت کا واسطہ وظیفہ ہے۔ تو میری مائیں بہنوں، جس گھر میں جس بندے نے یا بندے نے رب کو راضی کر لیا، سمجھو اس کی تمام مشکل آسان ہو جاتی ہے، اس کے بگڑے کام بن جاتے ہیں، اس کے گھر میں دولت خزانے اس طرح سے آ جاتے ہیں کہ آپ کے یار رشتہ دار آپ سے پوچھنے پہ مجبور ہو جائیں گے، آپ کے دوست آپ سے پوچھیں گے کہ آخر کہاں سے آ گیا آپ پہ اتنا پیسہ۔ تو میری مائیں بہنوں، اس وظیفے کی برکت سے ہر پریشانی ختم ہو جائے گی۔ اگر میرا بس چلتا تو میں آپ کو بازو سے پکڑ کے مصلے پہ بٹھاتی۔ یہ اتنا خاص وظیفہ ہے، آج 26 صفر اتوار کے دن کا خاص وظیفہ ہے۔ آپ نے بہت بار کیا ہوگا یا محمد کا وظیفہ، مگر یہ خاص وظیفہ ہے، یہ صحابیوں کا کرا ہوا آزمودہ عمل ہے۔ یا محمد پڑھنے والا اللہ کو راضی کر لیتا ہے، اور جو اللہ کو راضی کر لے اس کی مشکلیں آسان ہو جاتی ہے، اس کے گھر بیٹھے تمام مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ اگر اس پہ کسی نے جھوٹا مقدمہ بھی ٹھوک دیا تو انشاءاللہ یا محمد کی برکت سے اس کا جھوٹا مقدمہ خارج ہو جائے گا، اس کے حق میں فیصلہ ہو جائے گا۔ تو میری مائیں بہنوں، اس وظیفے کو اگر آپ مقدمے کے لیے بھی کر سکتے ہیں، بیٹیوں کے رشتہ کے لیے، بیٹوں کی نوکری کے لیے، گاڑی کے گھر کے لیے، ہر مقصد کے لیے اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، مگر دولت کے لیے ایک خاص وظیفہ ہے۔ یہ دولت کا سیلاب آ جاتا ہے، اس گھر میں دولت ہی دولت آ جاتی ہے، اس گھر میں ہیرے اور جواہرات آ جاتے ہیں، جس گھر میں یا محمد پڑھا جاتا ہے۔ تو میری مائیں بہنوں، جب بھی اللہ کا ذکر کیا کرو اور جب بھی آپ وظیفہ کیا کرو، تھوڑا صدقہ دے دیا کرو، کیونکہ صدقہ موت کو بھی کھا جاتا ہے۔ میری مائیں بہنوں، اگر میرا بس چلتا تو میں آپ کو بازو سے پکڑ کے مصلے پہ بٹھاتی۔ اتنا خاص وظیفہ، یہ پاورفل وظیفہ ہے۔ جس نے بھی آج تک یہ وظیفہ کیا ہے، میری بہنیں مجھے جھولیاں بھر بھر کے دعائیں دیتی ہیں کہ بہن نے کہ وظیفہ بتایا تھا، ہمارا تو کام ادھورا پڑا تھا وہ پورا ہو گیا، جو برسوں سے ادھورا کام تھا وہ پورا ہو گیا۔
تو میری مائیں بہنوں، آپ نے بہت بار کیا ہوگا یا محمد کا وظیفہ، مگر یہ خاص وظیفہ ہے، یہ اللہ والوں کا بتلایا ہوا وظیفہ ہے، یا آزمودہ عمل ہے۔ آپ بھی اپنے گھر میں خوشحالی ہے، آپ کے گھر میں بھی خوشحالی آ جائے گی، آپ کے بچے بھی فرما بردار ہو جائیں گے، بیٹیوں کے نصیب اور تقدیر بدل جائیں گی، آپ کے مقدمے خارج ہو جائیں گے۔ تو میری مائی بہنوں، یا محمد پڑھنے والا ہر طرح سے حفاظت میں رہتا ہے، رب کا لاڈلا بندہ ہو جاتا ہے، اور جو بندہ رب کا لاڈلا بندہ بن جائے، نبی کا لاڈلا بندہ بن جائے، اسے ہر چیز عطا ہو جاتی ہے، وہ ہر چیز کا مال مال ہو جاتا ہے، دولت کے اس کے گھر میں خزانے لگ جاتے ہیں، بانٹتا بانٹتا تھک جاتا ہے، مگر میرا رب دیتا دیتا نہیں تھک جاتا۔ تو میری مائیں بہنوں، جس سے اللہ مہربان ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے جس بندے سے، اس بندے کی تمام مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں۔ تو میری مائیں بہنوں، یہ 26 صفر اتوار کے دن کا آخری موقع مل رہا ہے، یا محمد جس گھر میں بھی پڑھا جائے گا، اس گھر میں دولت کا سیلاب آ جاتا ہے، یہ دولت کا خاص وظیفہ ہے۔ اگر آپ کہیں سے بھی اس وظیفے کو سن رہے ہیں، دنیا کے کوئی سے بھی کونے سے، آپ چاہے انڈیا سے ہوں، پاکستان سے، جاپان سے، بنگلہ دیش سے، سعودی عرب سے، آپ کہیں سے بھی اس وظیفے کو سن رہے ہیں، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کا بٹن لازمی دبائیں، اور زیادہ سے زیادہ صدقہ جاری سمجھ کے ویڈیو کو شیئر کریں انشاءاللہ۔ آج 26 صفر اتوار کے دن کی خصوصی دعا میں شامل ہونے کے لیے آمین آمین ضرور کریں۔ نہ جانے کس کے منہ سے نکلی آمین قبول ہو جائے۔ یا اللہ تو رحمان ہے، رحیم ہے، تیری ثانی کریمی کے واسطے، یا اللہ تو بے اولادوں کو نگینا اولاد عطا فرما، جو بے گھر ہے گھر عطا فرما، جو بے روزگار ہے روزگار عطا فرما، اور حلال روزی عطا فرما۔ اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، جن کے گھر میں فاقے تنگ دستی، ان کے تنگ دستی ختم فرما، فاقے ختم، کے گھر میں رحمت برکت عطا فرما، جن کے جوان بیٹی بیٹھی ہیں، یا میرے مولا نیک رشتے عطا فرما، بیٹوں کی منچاہی نوکری عطا فرما، یا اللہ بیٹیوں کو بہوؤں کو نیک ہدایت دے، پاک دامن بنا، شرم والی عزت والی بنا، یا اللہ پردے والی بنا، یا میرے مولا جتنے مسلمان ہیں مصیبت زدہ سب کی مصیبت کو دور فرما دے، یا اللہ بچے کو نمازی بنا دے، دین اور ایمان والے بنا دے، پکے اور سچے مسلمان بنا دے، یا اللہ جتنے مسلمان ہیں پردیس میں اللہ حفاظت فرما، اللہ جو پردیس میں اللہ حفاظت فرما، جو سفر میں اللہ ان کی بھی حفاظت فرما، جن میری مائیں بہنوں نے مجھ سے دعاؤں کے لیے فرمایا، اللہ ان کی تمام جائز دعا کو قبول فرما، جو مانگا مقدر فرما، جو مانگنے سے رہ گیا بن مانگے عطا فرما، آمین آمین یا رب العالمین۔ کمنٹ میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیں، نہ جانے کس کے منہ سے نکلی آمین قبول ہو جائے۔ تو میری مائیں بہنوں، آج 26 صفر ہے، اتوار کا دن، آپ کو آخری موقع مل رہا ہے، پھر نہ کہنا کہ ہمیں کوئی وظیفہ بتاؤ، ہمارے گھر کے حالات خراب ہو گئے ہیں، ہمارے گھر میں لڑائی جھگڑے فاقے ہو رہے ہیں، ہمیں کوئی دولت کے لیے وظیفہ بتا دے۔ تو میری مائیں بہنوں، یہ دولت کا سیلاب آ جائے گا، جس گھر میں یا محمد کا وظیفہ ہوتا ہے، جس گھر میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے، اس میں اللہ بھی راضی، اللہ کا رسول بھی، تو اس میں تمام مشکل آسان ہو جاتی ہے، آپ کے گھر کے مسئلے حل ہو جائیں گے، آپ کے گھر کی ہر طرح کی بیماری کا خاتمہ ہو جائے گا، جادو سے حسد سے حفاظت ہو جائے گی، مگر اس وظیفے کو دل سے کریں اور یقین سے کریں، اللہ کا ذکر کریں تو دل سے کریں، ورنہ نہ کریں۔ جب بھی آپ وظیفے کرو دل سے کرو، اللہ کا ذکر کرو تو دل سے کرو، اگر ہم بسم اللہ کا بھی عمل کریں گے دل سے تو انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے، ہر پریشانی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ تو میری مائیں بہنوں، اتوار کے دن کا آخری موقع ہے، اپنے گھر میں رحمتیں برکتیں لو خزانوں کے بادشاہ بنا دیے جاؤ گے، گھر میں خوشحالی آ جائے گی، مانگنے والوں سے بانٹنے والے بن جاؤ گے۔ جس گھر میں یا محمد کا وظیفہ ہوتا ہے، اس گھر کے بچے کا نصیب اور تقدیر بدل جائے گی، کاروبار کے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ تو میری مائیں بہنوں، آج 26 صفر اتوار کے دن جس گھر میں بھی یہ وظیفہ ہوگا، اس گھر کا بچے کا نصیب اور تقدیر بدل جائے گی۔ میرے بھائی مسجد میں بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، آفس میں، مدرسے میں، مگر تنہائی میں کریں، اکیلے میں کریں۔ میری بہنیں گھر پر کریں، بچوں کے شور شرابے سے دور، ٹی وی سے، موبائل سے دور، ایک طرف تنہائی میں کریں، باوضو ہو کر آپ مصلی پر بیٹھ جائیں، قبلے کی طرف رخ کر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ آپ کوئی سی بھی نماز کے بعد اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، نہ جگہ کی کوئی پابندی، نہ وقت کی، مگر دل سے کریں اور نمازوں کی پابندی کریں ہر حال میں، خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی نیک ہدایت دیں۔
जो बंदा या बंदी नमाज़ों की पाबंदी करता है उसकी दुआएं कबूल बहुत जल्द होती है, मेरा रब उसकी हर मुश्किल आसान कर देता है। तो मेरी माए बहनों, ये तो नहीं कि हम नमाज़ तो पढ़ते नहीं और वजीफ़े कर लिए, फिर ना कहना कि हमारे वजीफ़े कबूल नहीं हुए। और एक बार औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर अपने मकसद की नियत कर लें। अब वजीफ़े का तरीका बतलाने लगी हूँ। आप वजीफ़ा वीडियो को काट काट के ना देखें, स्किन कर कर के ना देखें, फिर ना कहना कि वजीफ़ा हमारा कबूल नहीं हुआ। आप कहीं से कुछ देखोगे, कहीं से थोड़ा थोड़ा काट काट के देखोगे, फिर पता ना चलेगा, आपको पता नहीं चलेगा कि कहाँ क्या पढ़ना है, कब क्या पढ़ना है। तो 3 या 7 बार दरूद इब्राहिम पढ़कर अपने मकसद की नियत कर लें। आपका जो भी मकसद है, आपके मुकदमे का है तो मुकदमे के लिए कर लें, बेटियों के रिश्तों के लिए, नए घर नई गाड़ी के लिए कर सकते हैं, आपके घर की बेशकुनी बेबरकती के खात्मे के लिए कर सकते हैं, घर में खुशहाली के लिए, दौलत के लिए कर सकते हैं। तो मेरी माए बहनों, आज 26 सफ़र इतवार के दिन का आज आपको आखिरी मौका मिल रहा है। ख़जाने लूट लो, रब को राज़ी कर लो। सीधे हाथ पे पढ़ ले तस्बीह के दानों पर, या मोहम्मद या मोहम्मद या मोहम्मद। अल्लाह से दुआ मांगते चले जाए, या अल्लाह जिस मकसद के लिए मैं जा रही हूँ, या अल्लाह उसमें कामयाबी दे दे। अल्लाह ये मेरा जो मुकदमा बरसों से चला आ रहा है, अल्लाह से ख़त्म करवा दे। या मोहम्मद या मोहम्मद 11 बार पढ़ते के साथ ही आपकी 11 हाजात भी होंगी तो मेरा रब पूरी कर देगा। मुश्किलें आसान हो जाएंगी, कामों में कारोबार में बरकत आ जाएगी। तो मेरी माए बहनों, कामों में आसानी हो जाएगी। जिस घर में या मोहम्मद 11 बार पढ़ा जाता है और या मोहम्मद पढ़ते के साथ ही आपको हाथ में एक तस्बीह ले लेनी है। हाथ में एक तस्बीह ले लें या तस्बीह के ये उंगलियों पे पढ़ लें, या अल्लाहु या कादिर, या अल्लाहु या कादिर, या अल्लाहु या कादिर। आपको 21 बार या अल्लाहु या कादिर, या अल्लाहु या कादिर 21 बार पढ़ना है। आपकी 21 हाजात भी होंगी तो मेरा रब पूरी कर देगा। मुश्किलें आसान हो जाएंगी, घर में बेसकूनी बेबरकती का खात्मा हो जाएगा, हर परेशानी का खात्मा हो जाएगा। तो मेरी माए बहनों, आज 26 सफ़र इतवार के दिन के ये छोटे छोटे 3 वज़ाइफ है, बतलाए हुए तरीके से पढ़ लेना, हर मुश्किल आसान हो जाएगी, तमाम मुश्किलें आसान हो जाएंगी। आपकी बेटियों के मनचाहे रिश्ते भी हो जाएंगे, बेटों की मनचाही नौकरी लग जाएंगी, कारोबार के मसले हल हो जाएंगे। तो आपकी हर तरह की रुकावटों का खात्मा हो जाएगा। जिस घर में भी या कादिर या लाहू या कादिर पढ़ा जाता है तो मेरी माए बहनों, हर परेशानी का खात्मा हो जाएगा, बिगड़े काम बन जाएंगे, कारोबार के मसले हल हो जाएंगे। तो मेरी माए बहनों, दूसरा वजीफ़ा 21 बार पढ़ना है, या अल्लाहु या कादिर। और तीसरा वजीफ़ा, जिसके बिना ये वजीफ़ा मुकम्मल नहीं है, सीधे हाथ पे पढ़ ले, तस्बीह के दानों पर पढ़ ले, या बासित या बासित या बासित। अल्लाह वाला अल्लाह का इतना ख़ास बंदा हो जाता है जो बंदा या बासित सुबह और शाम दिल से पढ़े, जिस मकसद के लिए भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह कामयाब हो जाओगे। आपके हर मसले हल हो जाएंगे, आपके तमाम मुसीबतों का ख़त्मा हो जाएगा। जो भी आपका मसला है, घर का बेशकुनी बेबरकती रहती है, रिज़्क़ में दौलत में हिसाब आ जाएगा, दुकानों में मकानों में आपकी बरकत आ जाएगी, इतनी दौलत आ जाएगी, इतनी दौलत आ जाएगी कि संभाले नहीं संभलेगी। या बासित पढ़ने वाले के घर में दौलत का सैलाब आ जाता है, रिज़्क़ और दौलत में इतनी बरकतें रहमतें आ जाती हैं कि आप देखते ही देखते रह जाओगे, खुली आँखों से नज़ारा देखोगे। तो ये छोटे छोटे 3 वज़ाइफ हैं। पहला वजीफ़ा 11 बार या मोहम्मद या मोहम्मद, तो ये दूसरा वजीफ़ा या अल्लाहु या कादिर 21 बार, और तीसरा वजीफ़ा या बासितों का 11 बार। जिस घर में भी या बासितों का वजीफ़ा होता है उस घर में दौलत आ जाती है, सैलाब आ जाता है, घर में कारोबार के मसले हल हो जाते हैं, उसके तमाम मुश्किल आसान हो जाती है, नया घर नया गाड़ी मिल जाती है, उसके तमाम मसले हल हो जाते हैं। तो मेरी माए बहनों, अगर आप चाहते हो कि आपके घर में दौलत का सैलाब आ जाए तो इस वजीफ़े को हरगिज़ न छोड़ना। आपकी शोहरत इज़्ज़त दौलत हर चीज़ मिलेगी, नए घर नई गाड़ी। इस वजीफ़े की बरकत से हर परेशानी का खात्मा हो जाएगा। तो मेरी माए बहनों, इस वजीफ़े को खुद भी करें और ज़्यादा से ज़्यादा सदका जारी समझ के यार दोस्तों में रिश्तेदारों में शेयर करें
اور آخر میں جتنی بار بھی آپ نے شروع میں درود ابراہیم پڑھا اتنی بار پڑھ کر اپنی گناہوں کی سچی توبہ کر لے، اور جب تک اپنی گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں جب تک آپ کو یہ نہ لگے کہ میرے رب نے مجھے معاف کر دیا، اور جب آپ کو ایسا لگنے لگے کہ میرے رب نے مجھے معاف کر دیا، پھر ہاتھ اٹھا کے رب سے تھوڑا نہ مانگنا، رو رو کے گڑ گڑا کے سجدے میں جا کے مانگنا، میرا رب ہر چیز عطا کر دے گا، ہر مشکل آسان کر دے گا، بڑی سے بڑی حاجات پوری کر دے گا۔ تو میری مائیں بہنوں، اس وظیفے کی برکت سے آپ کی تمام مشکلیں آسان ہو جائیں گی، ہر پریشانی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ بھی فائدہ اٹھا لو، آپ مجھے جھولیاں بھر بھر کے دعائیں دو گے، یہ لاکھوں آدمیوں کا آزمودہ عمل ہے، آپ بھی فائدہ اٹھا لو، آپ کے گھر میں بھی تمام مشکلیں آسان ہو جائیں گی۔ تو میری مائیں بہنوں، امید ہے کہ میرا سنانا آپ کا سننا پسند آیا ہوگا، دعاؤں میں یاد رکھنا اور کمنٹ میں اللہ کا پیارا سلام لکھنا انشاءاللہ۔